नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का जो हमारा मौजू है वो ये है कि तालीमात इमाम गज़ाली की रोशनी में तसव्वुफ़ के जो बुनियादी असरार और रमूज़ और बुनियादी उसूल और जो किताब कीमियाए सआदत की रोशनी में हमारे आज के मेहमान हैं जनाब प्रोफेसर अखलाक अहमद साहब यूसुफी, और मैं उनको दावत खिताब देता हूँ कि वो इस मौजू पर इजहार ख्याल फरमाएं। नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि अदखिलनी मुदखल सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरज सिद्क़िन वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। क़िबला डॉक्टर कामरान असगर शेख साहब, आप हमेशा की तरह खुसूसी तौर पे वक्त निकाल के हमारे देखने सुनने और चाहने वाले और दोस्त अहबाब रफ़क़ा उनके लिए तालीमात गज़ाली अपने चैनल का, जैसा कि आपका नाम भी है, तो एहतमाम करते हैं। आपने कल भी अपनी मसरूफियत उसकी वजह से, तो अल्हम्दुलिल्लाह इतवार के बजाय पीर की बात हो गई, सोमवार की बात हो गई। और जहाँ पे हम आपस में बात कर रहे थे अभी थोड़ी देर पहले कि जिस तरह अहयाल उलूम में, अहयाए उलूमुद्दीन में हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने मुख्तलिफ हवालों से दीन के ज़ाहिरी और बातनी दोनों पहलुओं को उजागर किया है। बयान ही अहयाल उलूमुद्दीन में जिस तफसील के साथ बात हुई है, उसी इख्तिसार से हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने कीमियाए सआदत में बात की। चूंकि फी ज़माना कोई मसला नहीं है कि लोगों को कुतुब दस्तयाब नहीं है, हमारा मकसद है अपना दामे दिरमे सुखने, जैसे कहा जाता है, कि जिस भी हैसियत से हो सके हम हिस्सा डालें अपना दीन की इशाअत में और इहया में। और इसी काविश के पेश नज़र हम अपने देखने सुनने वालों को उनकी तवज्जो मबजूल करवा रहे हैं कि कीमियाए सआदत है क्या। एक कज़न है मेरी, वो कह रही थी बहुत मुश्किल अल्फाज आपने पिछले प्रोग्राम में इस्तेमाल किए, तो मैं आसान अल्फाज में ये तमहीद करवा दी। अब सवाल ये पैदा होता है कि कीमियाए सआदत मुख्तसर भी उन्हीं तालीमात पे है और अहयाए उलूमुद्दीन तफसील भी उन्हीं बातों की है। ऐसा क्यों? इसका जवाब मुझसे बेहतर खुद हजरत अल्लामा और इमाम और मुक्तदाए ज़माना और मुक्तदाए मशाइख भी कहूँ तो बेजा नहीं है। जिस तरह हम पिछले प्रोग्रामों में मिनहाजुल आबिदीन पे बात कर चुके हैं, अल मुनक़िज़ु मिनद दलाल पे बात कर चुके हैं, अंधेरों से रोशनी का सफर। ये जो किताब है कीमियाए सआदत, ये इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मेरे दोस्तों ने मुतालबा किया था, दरख्वास्त की थी, डिमांड थी कि फारसी जबान में लिखी जाए। द ओनली बुक रिटन बाय गज़ाली इन पर्शियन इज कीमियाए सआदत। अच्छा, मजे की बात है, ये कीमियाए सआदत ये केमिस्ट्री है, जिसको इल्म कीमिया का तो अल्केमी हम कहते हैं। एक्चुअली ये केमिस्ट्री है एटर्नल ब्लिस की, दायमी सआदत की, दायमी खुशी की, दायमी मुसर्रत की, हकीकी खुशी इंसान के लिए। ज़ाहिर है गज़ाली ने तो इसकी बुनियाद फिर जब फारसी में भी लिखा, अवाम के लिए भी पूरा पर्शियन, जो कैसर रोम और कसराए ईरान, ये दो ही सुपर पावर थी जो तारीख सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हम पढ़ते हैं।
تو اب سننے کے لیے آسان ہو جائے گا. تمام طلبا طالبات ہمارے دوست احباب ہم بھی طلبا طالبات ہیں سارے کے سارے گروہ میں, یا ہم معلم ہیں یا متعلم ہیں, یا مستعد ہیں یا ہم شاگرد ہیں, یا دونوں پہلوؤں کے ساتھ ہم سیکھ کے سکھا رہے ہیں, ہم بات کو پہنچا رہے ہیں, خواہ وہ ایک آیت ہی کیوں نہ ہو قرآن حکیم کی, خواہ وہ وحی غیر مطلوع اور مطلوع جس طرح کہا جاتا ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارکہ ہی کیوں نہ ہو, الا وحی یوحی کی شان کے ساتھ. اب غزالی نے اپنے دور میں, دور کا تعین بھی کر لیتے ہیں چلو, ترکی میں ڈرامہ آپ نے لانچ ہو چکا ہے ابھی سیلجوک امپائر کے حوالے سے, اس میں غزالی کا رول نمایاں نظر آئے گا آپ کو. اب دیکھ سن سکیں گے کہ غزالی کون ہے فی الحقیقت. انفیکٹ اس نے کس طرح امت کو زندہ کیا, وہ زین الدین کس طرح بنے, وہ دین کی شان اور حجت کیسے بنے, حجت اللہ علیہ السلام کیسے بنے, امت مسلمہ میں اتنا بڑا مقام اللہ نے انہیں کیسے عطا کیا, ان کی کاوشیں, ان کا خلوص, جو وہ کہتے ہیں میں تصوف کی طرف آیا, تمام فلاسفہ متکلمین, علوم متداولہ, علوم حاضرہ, عصری علوم, موجود جتنے علوم تھے ان سے آگے بڑھا, اور شک و شبہ کہاں سے دور ہوا. ہم نے جو مرشد بحیثیت ماہر نفسیات اور روحانی ارتقاء, اسپرچل ڈیولپمنٹ, مسٹیکل ڈیولپمنٹ والا پروگرام کیا تھا منہاج العابدین کے ضمن میں, تفصیل سے اس پہ ہم بات کر چکے ہیں, لہٰذا اعادے کے طور پہ میں نے دہرائی کے طور پہ کچھ باتیں کی ہیں. اب جو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے آسان بنایا, مختصر کیا, عام فہم زبان میں لکھا, عوامی زبان میں لکھا, پرشین بیلٹ کو بھی اس کا اثر ہو گیا, اور اس کے تراجم پوری دنیا میں پائے جاتے ہیں. تو سید حجویر داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے جو خطیب تھے سید مجددی صاحب نقشبندی صاحب, انہوں نے اس کا ترجمہ بہت پہلے زمانے میں کیا تھا, عوام کے پاس وہ بڑی تعداد میں گھروں میں دیکھا جاتا ہے. اور اسی طرح میں نے اسپرچل ڈیولپمنٹ والے روحانی ارتقاء اور دیگر پروگراموں میں ذکر کیا ہے وقفے وقفے سے, جتنی باتیں کی ہیں وہ حیرت انگیز طور پہ جب ہم غزالی کی تعلیمات کو رحمت اللہ علیہ کی دیکھتے ہیں, کتابوں کو, کوئی بات باہر کی نہیں ہے. اس کی ایک اور مماثلت کہ اتنے بڑے استاد نے اتنا جامع کر کے پورا پرشین بیلٹ کو رہنمائی کے لیے قرآن و سنت کی, انسانیت کا مقصد کہ وہ کیسے دائمی مسرت کو, کیسے حقیقی ابدی کامیابی کو پا سکتا ہے, کیا مقصد ہے انسان کا, کیوں پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے, کیوں ہمیں اشرف المخلوقات کردانا, کیوں سجدہ کروایا گیا آدم کو روحوں کے جانے کے بعد. تو ان تمام حقائق کے پیچھے امام غزالی ایک بہترین عملی انسٹرکٹر استاد کی حیثیت سے ہمیں لرننگ لیسن پلاننگ کے ساتھ ہمیں کام پہ لگاتے ہیں کہ ایکچولی قرآن و سنت میں اور اسلام میں عملی طور پہ کچھ چیزیں ہیں انسان کی ذات میں جو منفی ہیں, کچھ چیزیں ہیں جو آگ جیسی خاصیت رکھ کے جلاتی رہتی ہیں, تنگ کرتی رہتی ہیں, اور کچھ خوبیاں ہیں جو نورانی ہیں, ملائکہ والی صفات والی ہیں, اور وہ خوبیاں انسان کو منور اور مزین اور مجلہ اور چمکاتی ہیں, شیشے کی طرح, آئینے کی طرح, جیسے آئینے پہ لائٹیں ڈالے تو روشنیاں نکلتی ہیں, تو یہ ملائکہ والی صفات روح کی. اور بہائم والی, جانوروں والی, امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے کتے, سور, شیطان اور فرشتہ, 4 صفات کی بات کی ہے اپنا کتاب کو آگے بڑھاتے ہوئے, اپنا تعارف کراتے ہوئے باتوں کا, کہ یہ وہ خصلتیں ہیں جن کی صورت میں انسان حشر میں بھی ہوگا, اور اگر اسے خواب میں یا جاگتے میں مشاہدہ کروا دیا جائے تو وہ اپنے آپ کو اس صورت میں دیکھے گا. اگر وہ اس کتے جیسے ہر ایک پہ بھونکنے کے فن کا, اس کا حسد کا, غضب کا شکار ہے, وہ جذبات رکھتا ہے, وہ جبلت انسٹنکٹس, تو وہ اپنے خلق کے اعتبار سے وہ صورت پہ ہے. اور اسی طرح اگر وہ لسٹ فل ہے, بہت زیادہ ہوس اور لالچ ہے, تو وہ سور کی شکل پہ, خنزیر کی صورت پہ رہتا ہے. مکر و فریب, لڑانا, دمکانا, جیسے معوضات میں آیا ہے, قل والی صورتوں میں آئی ہیں باتیں, ان کے معاملات جتنے ہیں وہ شیطان اپنے معاملات کرتا ہے لوگوں کے ساتھ.
वसवसे पैदा करना, लड़ाइयाँ करवाना, फितने करवाना, झूठ बोलना, मुँह पे झूठ बोल के कि इसने तो ये कहा, ऐसा नहीं, ऐसा है, ऐसा नहीं हुआ, ऐसा हुआ। वो मतलब हर एक को अपनी नज़रों से गिराना, घटिया साबित करना, अपने आप को बड़ा साबित करना, अपने आप को बहुत कुछ खासे की चीज़ समझना, अक्ल कुल समझना, ये शैतान का खासा है। अल्लाह के जो बरगुज़ीदा अफ़राद होते हैं, जिन्हें अल्लाह ताला दिल की रोशनी दे देता है, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अशरफुल मखलूक, बाद अज़ खुदा बुज़ुर्ग तू ही, किस्सा मुख्तसर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पे चलते हुए इन चीज़ों को कंट्रोल करते चले जाते हैं। गज़ाली ने इसी तरफ तवज्जो मबज़ूल कराई है कि आप किस तरह ये जानवरों के खसाइल से निकलें, शैतानत से निकलें और मलाइका वाली खूबियाँ पैदा करें। यहाँ मैं अपने दोस्तों को, अहबाब को बताता चलूँ कि जो खिलकत हुई है, अगरचे अम्र रब्बी है रूह, एक एतबार से इसको भी अल्लाह ताला ने, जिस तरह तनज़्ज़ुलात भी कहा जाता है, नुज़ूल की कैफ़ियत, स्टेप बाय स्टेप ग्रेजुअल डेवलपमेंट के साथ आगे बढ़ना, यानी अल्लाह ताला ने बिला मिसाल व बिला तशबीह, कि अल्लाह ने जैसे ख़याल किया, सोचा, तो उसके कुछ मास्टर प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर बनाए, जिसको आप बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम कहते हैं। वो बना के उसका ब्लूप्रिंट तैयार किया, बुनियादी नक्शा इमारत का जैसे बनता है, इंजीनियरिंग डायग्राम्स होती हैं, वो बना के अल्लाह ताला ने रूह को और फरिश्तों को एक साथ पैदा किया। यहाँ से मुमासलत है रूह की और मलाइक की। अब रूह और मलाइक का ताल्लुक, रिसालत और मलाइक का ताल्लुक, और मलक आज़म जो हैं जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम, रूहुल कुद्स, पाकीज़ा रूह के तौर पे, तो उन्हें टाइटल जैसे मिला, तो वो हम पढ़ते भी हैं कुरान के नुज़ूल के हवाले से, बरकतों वाली रात लैलतुल क़द्र के हवाले से, तो बहुत सारी चीज़ों का हमें पता चलता है। इंसान चाहे तो अपने जिस जोड़े में पैदा हुआ था मलाइक के साथ, दोबारा अपनी रिफ़त और मुकाम को, मलाइका वाली खूबियाँ, नूरानियत, रूहानी, वो चीज़ें पा सकता है। अब मैं इसको लेके आता हूँ कि इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने खुद जो मज़ामीन की तरतीब दी है कीमिया सआदत की, वो डॉक्टर साहब हम 3-4 बातें करते रहते हैं। तो 4 वाली बात जो है उसके ऑर्डर में किताब को मुरतब किया गया। एक 4 वाली, यानी 4 बुनियादी चीज़ें हैं जिनका पहचानना, जिनकी मारिफत, जिनका इरफान, जिनका जान, जिनकी जान पहचान, जिनको जान लेना इंसान के लिए कतई वाजिब है, जरूरी है, जिसको तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिमिन व मुस्लिमतिन कहा गया है। गोया के गजाली ने वो 4 बातें कहा है। वो 4 बातें कौन कौन सी हैं? वो बहुत अहम है। उनमें पहली बात है, वो कहते हैं, फरमाते हैं, मन अरफ़ नफ्सहु फ़क़द अरफ़ रब्बहु, के ज़िम्न में अपने आप को पहचान नंबर 1। यानी किताब पूरी इन 4 बातों की पहचान पे है, और पहले नंबर पे है अपने नफ्स की पहचान, दूसरी नफ्स को पैदा करने वाले परवरदिगार रब की पहचान, यानी रब और नफ्स, इसके ताल्लुक को कायम करने के लिए यहाँ पे खुदा को पहचानने की जब बात आती है तो गजाली इसको मारिफत की बातें कहते हैं, यानी मारिफत हासिल करो। गोया गजाली ने, इमाम गजाली ने जो बातें की वो मारिफत की बातें, इरफान की बातें, जान पहचान की, आशनाई की बातें किस ज़िमन में कर रहे हैं? कीमिया सादत के ज़िमन में। अब वो केमिस्ट्री, वो कीमिया, वो फन जिससे सोना बनता है, उस ज़माने में अलकीमिया, सीमिया यही थे। तो लोगों को समझाने के लिए उन्होंने जो बात की, आज भी प्रैक्टिकल क्लिनिकल साइकोलॉजी में आपका फील्ड है, आप जानते हैं कि वो मारिफत के लिए खुदा की पहचान। तीसरे नंबर पे उन्होंने दुनिया की हकीकत की, ये दुनिया फिल हकीकत हम इसमें आते हैं जो मुद्दत गुजारते हैं मुस्तकर और मता की, ये है क्या? दुनिया की हकीकत क्या? ये अबदी है क्या? अज़ली है क्या? हमेशा रहनी है क्या? कब्र में हम क्या लेके जाते हैं? इसके लिए वो नंबर 4 एलिमेंट कहते हैं आखिरत की हकीकत। कब्र, मौत, उसके हवाले से
اس کا حال، اس کا تذکرہ. اب ہم مذہبی جماعتوں کو دیکھیں، صوفیانہ سلسلوں کو دیکھیں، اپنے نفس کی پہچان، اپنے رب کا عرفان، اپنی ذات کی پہچان، اپنے نفس کی پہچان، اپنے رب کا عرفان، اور دنیا کی حقیقت پہ اور بے ثباتی پہ غور، اور آخرت کے دائمی اور ہمیشہ ہونے پر یقین. یہ وہی ایمان اور یقین کی باتیں ہیں. اب اس کو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے کہ 4 باتیں جاننا، اس کے عنوانات پھر نیچے قائم کیے ہیں کہ یہ بھی 4 ہی ہیں ٹوٹل، یعنی حل دیا ہے. صوفی زمانہ نے، ماسٹر صوفی نے اپنے دور میں، کون سا دور ہے؟ ایک تو میں نے عرض کیا کہ وہ ترکی ڈرامہ سلجوق والا، اس میں دیکھیں گے 1111 عیسوی پہ 55 برس کی عمر میں یہ نابغہ اثر، یہ غزالی یہ دوران رخصت ہو گئے دنیا سے، اور اتنا بڑا کام کر گئے کہ ہزاروں برس میں انسانیت نے نہیں کیا. ایسی تعلیم جیسے احیاء علوم الدین یورپ میں پڑھائی جاتی رہی صدیوں تلک. یہ سارے ایٹیکیٹس جو سیکھے ہیں یورپین اور امریکن نے، اور کہا جاتا ہے، مطلب جیسے ڈاکٹر سرار صاحب کا تجزیہ تھا کہ امریکنز جو ہیں، امریکہ والے بہتر ہیں مذہبی اخلاق کے حوالے سے یورپ کی نسبت، یعنی جو کلچر وہاں پہ اس سے بہتر ہے. یعنی معاشرے کو اندر سے دیکھا ہوگا، آبزرویشن ہے ان کی. جیسے ہمیں دیکھنے کا ہے کہ کیمیا سعادت میں جو 4 عنوان ہیں، اس میں میں اب آ جاتا ہوں. خدا کے احکامات جو ہیں نمبر 1، یہ عنوان. خدا کے احکامات کیا ہیں، یہ عنوان ہے. ظاہر ہے اس کو وہ نچوڑ نکالتے ہیں کہ اس کا نام علم عبادات ہے. عبادت، اللہ تعالیٰ کے جو احکام ہیں وہ عبادت ہے. اب دوسرے سٹیپ پہ وہ کہتے ہیں کہ زندگی کے معاملات ہیں، جیسے دنیا کی حقیقت کے حوالے سے وہاں 3 نمبر پہ کہا، یہاں پہ 2 نمبر پہ کہتے ہیں کہ خدا کے احکامات عبادت کے بعد دنیا کے معاملات ہیں. رہنا کیسے ہے، کیا کرنا ہے، معاملات کیسے کرنے ہیں، رشتے کیسے نبھانے ہیں، سوشل پرائمری اور سیکنڈری ریلیشن شپ، اس کو مینٹین کیسے رکھنا ہے، مینجمنٹ کیسے کرنی ہے، دنیا کے اندر وقار مقام ساری چیزیں کمانا. لیکن یہ جو بھی کریں آپ، غزالی فرماتے ہیں، یہ جو بھی کریں آپ دنیا میں، معاملات جو بھی رکھیں، اگر پہلے نمبر والے خدا کے احکام، اللہ تعالیٰ کے احکام کو عبادت سمجھتے ہوئے اپنے سامنے رکھ لیں، پیش نظر رکھیں اگر، تو آپ کے سارے معاملات عبادت ہیں. آپ کی روزی روٹی سب کچھ عبادت بن جاتا ہے، کیونکہ آپ احکامات الہی کے تابع ہیں کہ رزق حلال عین عبادت ہے. اب یہاں پہ آ کے اس کو احکام پر عمل کو معاملات کے اندر انہوں نے اس کو بہت آسانی سے کنکلوڈ کر دیا ہے، اور ان 2 چیزوں کو انہوں نے کہا ہے کہ یہ ہے ظاہر شریعت کا، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو عبادت کے طور پہ بجا لانا، اور معاملات میں اللہ کے احکام کو نظر میں رکھنا کہ میں کسی بہن بھائی سے نیکی کر رہا ہوں تو میں کیوں کر رہا ہوں، اگر اللہ کی نیت آ گئی، الحب للہ والبغض للہ. یا جیسے آپ نے ٹیچنگز آف امام غزالی میں، درس غزالی میں 123 24 25 نمبر میں جو کہا ہے، وہ ساری باتیں کہ ہمارے معاملات ایک دوسرے سے کس بنیاد پہ ہونے چاہیے، خالص للہیت، اللہ کی خاطر اگر ہے تو یہ معاملات بھی عبادت ہی ہو گئے، ہماری پوری زندگی عبادت بن گئی. اس طرح یہ 2 ظاہری پہلو غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیے. 2 کہتے ہیں باطنی پہلو. دیکھیں کیسا تصوف پیش کیا، 2 ظاہری پہلو کی عبادت ہے اور اللہ کے احکام کو مدن. حکم الہی کیا ہے، مومن ہے فقط احکام الہی کا پابند. یہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ حکیم الامت، انہوں نے غزالی کی ہی تعلیمات کو پایا ہے. جو مثالیں میں نے دی ہیں، اسی طرح خودی کے نظریے میں علامہ نے اسرار خودی میں، سیکرٹس آف دا سیلف میں، کنسٹرکشن آف دا سیلف ہوڈ کے اندر ایسے ہی جانوروں کی مثالیں پیش کی ہیں، اور اونٹ اور گھوڑے کے سدھارنے کو، ان کی ٹریننگ کو، ان کی پہچان کو نفس کے حوالے سے اس کا سوار ہونے کا کہا ہے. اسی طرح غزالی بادشاہ ہونے کا کہتا ہے کہ اپنے قیدی بنا لو نفس کے ان معاملات کو، ان جانوروں کو، ان بہائم کو. تو اب یہاں پہ جو باطنی پہلو ہے، یہ تصوف کا بڑے مزے کا بات ہے، عبادت اور معاملات، عبادات معاملات، یعنی اللہ کی عبادت، لوگوں سے معاملات، لوگوں کے حقوق، ہیومن رائٹس، اور ہیومن رائٹس کے ساتھ
اللہ کے ڈیوائن رائٹس جو ہیں، آرڈرز جو ہیں، اللہ رسول کے احکامات اور اطاعت، اس کے ساتھ انہوں نے دو باطنی پہلو کو جوڑ کے مزیدار طریقے سے ایک پوری کی پوری کتاب کیمیا سعادت کو کہ احیاء علوم الدین میں یہی اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، اللہ جل جلالہ نے یہی فرمایا، تو اس کا ثبوت انہوں نے دے دیا میکرو. جس طرح ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی کو تفصیل اور اجمال، ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ نے تفصیل سے جب لکھا تو فتوحات مکیہ کے والیوم، اور جب اجمال میں کتاب لکھی تو فصوص الحکم. تو یہ طریقہ جو ہے یہ غزالی سے جو چلا، پھر آپ دیکھیں 1111 جو ہے یہ 505 ہجری تھی جو وفات ہوئی، آپ کا وصال ہوا، انا للہ و انا الیہ راجعون. الموت العالم، موت العالم، عالم کی موت جہانوں کی موت کے برابر ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت اجاگر کیا ہے، اور عالم عابد پر بہت بھاری ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محفل میں کہا تم میں سے جو ادنا ترین ہے اس کے مقابلے میں ہوں. یہ فرق ہے عالم اور عابد کا، یعنی اپنی باتیں کرنے والا اور نیت اچھی رکھ کے لوگوں کی اصلاح کی غرض سے ابلاغ کرنے والا، دونوں میں یہ فرق ہے. اگر آپ علم حاصل کر رہے کیمیا سعادت کے بارے میں، اور آپ یقیناً اسے خود پڑھیں گے، کیونکہ ہم پروگرام میں ہائی لائٹ کر کے اہمیت جتلا کے آپ کو عرفان کے زاویے، دریچے، خانقاہیں کھول کے دیتے ہیں، آپ ان میں ان اپنی جنتوں میں دائمی سعادت کی داخل ہو جائیں. اب جو باطنی پہلو ہیں، جو 4 ارکان، 4 ایلیمنٹس غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے بتائے، نمبر 1 پھر اعادہ کرتے ہیں، دہرائی کرتے ہیں. نمبر 1 خدا تعالیٰ کے، اللہ تعالیٰ کے، باری تعالیٰ کے احکامات. نمبر 2 دنیاوی معاملات. اب آتے ہیں، یہ 2 ہو گئے ظاہری، اب 2 ہیں باطنی. بڑے مزے کی بات ہے، غزالی رحمۃ اللہ علیہ کا ہم نے ٹیچنگ میتھڈالوجی میں تدریس کے فن کے اندر جو ٹریننگ ہمیں ملی، ہمارے اساتذہ نے، عتیق الرحمان صدیقی صاحب، قاضی بشیر الدین صاحب جیسے اساتذہ تو ہری پور میں، تو گورنمنٹ کالج آف ایجوکیشن میں ان اساتذہ نے پڑھایا، وہ جانتے تھے غزالی کو، اللہ نے انہیں وہ نظر عطا کی تھی، بصیرت. بہرحال ضمن تذکرہ آ گیا، اللہ تعالیٰ ان کے بھی درجات بلند کرے جنہوں نے ہمیں اس قابل بنایا کہ آج ہم باتیں کرنے کے قابل ہوئے. ان اساتذہ کے، ان علماء کے اللہ درجات بلند کرے جن کی وجہ سے ہمیں فیض پہنچا ہے. ان مشائخ کے اللہ درجات بلند کرے جن کی وجہ سے ہمیں یہ سمجھ آئی ہے کہ باطنی پہلو ہوتا کیا ہے. اچھا، ظاہری تو نظر آنے والا ہے، باطنی جو اندر ہے، جو نہیں نظر آتا میرے دل میں ہے. ہم کہتے ہیں نا دل کی بات ہے، راز کی بات ہے، سیکرٹ ہے. انہی سیکرٹ پہ تو صوفیاء کرام نے بہترین حوالے سے کام کیا ہے. میں اس کو اختصار کے ساتھ باطنی 2 پہلوؤں کو، برے اخلاق رذیلہ سے نجات حاصل کرنا، یہ تیسرا رکن ہے پوری کتاب کا. عبادت، معاملات، عبادات، معاملات اور اخلاقیات. برے اخلاق، اس میں تمام تر رذائل ہے. اس کو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے ایکچولی جس طرح منہاج العابدین میں گھاٹیاں ساتھ کہا ہے کہ وہ زندگی کی پار کریں تو عابدین کا رستہ ہے، یہاں پہ اس سے آگے کی بات، علم کی بات، تربیت کی بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان عقبات سے، عقبہ اور عقبات سے اور گھاٹیوں سے، تنگ راستوں سے ٹریول کرو گے، مشقت کرو گے، یعنی مجاہدہ کرو گے، جہاد کرو گے. حضور نے فرمایا جس طرح کہ یہ جہاد تو اصل میں یہی ہے، انسان اپنے نفس کے خواہشات کے خلاف، جو بہیمانہ ہیں، جو جانوروں جیسی ہیں، جو بری ہیں، ان پہ قابو پانا. بہرحال جی، عقبات کی ان گھاٹیوں سے جب ہو گیا، گزر گیا، تو یہ پہلا باطنی پہلو ہے، یعنی اخلاقیات وہ چیزیں جو باطن میں ہوتی ہے، اظہار ہمارے عمل ہی سے ہوتا ہے. اب دوسرا باطنی پہلو بڑے مزے کی بات ہے. پہلے نمبر پہ عبادت تھی، دوسرے میں معاملات مخلوق کے ساتھ تھے، اب تیسرے نمبر پہ برے اخلاق سے آگاہی. ایکچولی غزالی رحمۃ اللہ علیہ، میں اس پہ اگر جسارت کروں تو وہ بتا رہے نفس کو پہچانا تو یہ برائیاں پائی. اللہ نے اپنی برائیاں ہمارے سامنے کر دی. اللہ نے ہمیں اپنی نگاہوں میں چھوٹا اور لوگوں کی نگاہوں میں بڑا کرنے کے لیے ہمیں علم دیا کہ ہم
وہ علم حاصل کر لے جس سے ہم اپنے رذائل پہ قابو پا سکیں، اس کی اصلاح کریں. وہ پورا کتاب میں بعد میں تفصیل ہے. چوتھا اور جس کو دوسرا باطنی پہلو کہا ہے، یہ بہت مزے کی بات ہے، اخلاق حسن. یہ کیا ہے؟ فرماتے ہیں یہ نجات دینے والی چیزیں ہیں. نجات، ننجی المؤمنین، مومنوں کے لیے نجات، مسلم کے لیے نجات. اگر نجات چاہیے تو پھر ادھر آنا پڑے گا. ڈاکٹر صاحب آپ کی تصویر نظر نہیں آ رہی. جی جی میں ادھر ہی ہوں، آپ سن رہا ہوں، بہت سراسل گفتگو جاری ہے. جی جی آپ سامنے آئیے نا ذرا، پردے سے نکل کے کشف فرمائے ذرا تھوڑا سا میرے لیے. کتاب کے 4 ارکان ہوں گے. ظاہری، 2 ظاہری اللہ کی عبادت اور مخلوق سے معاملات، یعنی عبادات اور معاملات. 2 باطنی ارکان ہیں، اخلاق رذیلہ، بری عادتیں اخلاق وغیرہ، اور حسنہ نجات دینے والی چیزیں. یعنی یہ گھاٹیاں ہیں، عقبات ہیں، برے اخلاق، اور دوسری نجات والی سعادت دارین. ان چاروں کے نیچے 10 جو ہے نا فصلیں قائم کی، ان کو وہ اصلیں کہتے ہیں، اصول کہتے ہیں، یعنی بیسک پرنسپلز، فنڈامنٹل 10 ہیں. اور قرآن میں غالباً اسی سے آپ نے لیا ہوگا، تل کا عشرۃ کاملۃ، اللہ تعالیٰ دلیلیں دینے کے بعد کہتے ہیں یہ 10 پوری ہوگی. تو ڈاکٹر صاحب اب کلیئر ہو گئی بات. عبادات، معاملات، برے اخلاق، اخلاق حسنہ. یعنی برے اخلاق میں وہ باطنی پہلو کہتے ہیں اور اچھے اخلاق کو بھی باطنی پہلو کہہ رہے ہیں، دونوں کو. ان چاروں کا کنکلوڈ آپ کریں تو میں پھر کتاب کی طرف جاؤں کہ 40 فصلیں ٹوٹل بنائی انہوں نے ان چاروں کے نیچے. یعنی اس کا پہلا جو عنوان قائم کیے تھے، اپنے آپ کو پہچانو، خدا کو پہچانو، معرفت حاصل کرو، یعنی کہ دنیا کی حقیقت کیا، آخرت کی حقیقت کیا ہے. اچھا، ان کو ان چاروں میں جوڑتے ہیں تو عبادت ہو، معاملہ ہو، برا اخلاق ہو، اچھا اخلاق ہو. ان کے نیچے 4 کے بعد 10 فصلیں، 40 کے 40. ایک تو 4 اور 40 والی بات ہو رہی ہے تکرار کے ساتھ. پھر وہ کہتے ہیں ارکان 4 ہیں، پھر وہ کہتے ہیں کہ 4 باتوں کو جان لو. 4 باتیں جو جاننے کے لیے ضروری کہا گیا ہے، یہ ہے معرفت کی باتیں، کہ عبادات اور معاملات میں بھی ظاہری طور پہ اعتدال. یعنی یہ نہیں کہ عبادت کی وجہ سے معاملہ غلط ہو جائے کسی سے، حقوق کی جہاں بات ہے، برے اخلاق کو چھوڑ کے اچھے اخلاق سے ریپلیس کرنا. مزے کی بات ہے، کہتے ہیں ٹوٹل کیمسٹری سونا بننے کی ہے ہی ہے، علم ہے ہی ہے، باقی سب گپ شپ ہے. انہوں نے کہا باقی سارا ہے اگر تو مجاز ہے. تو میں چاہوں گا کہ آپ چونکہ احیاء العلوم کے حوالے سے آپ اتنے مطلب 125 سے آگے سیریز آپ کی پہنچ چکی ہے اور بہت مختصر ہوتی ہے، ہمارے دوست آسانی سے سن سکتے ہیں. پچھلا پروگرام 4.5 منٹ کا تھا، اس بار 19 منٹ کا. تو میں تو فلو میں کافی مطلب غیر ضروری باتیں بھی سمجھا، مطلب وہ جو ہوتا ہے نا کہ وہ جو ہمارا آڈینس ہے، دوست اب وہ کہتے ہیں ایسے طریقے سے بتائیں ہم زیادہ یاد بھی رہیں، تو تھوڑی 10 منٹ یاد رہ جائیں 50 میں سے نا، تو کوشش کریں گے کہ اس کو مختصر کریں. آپ اس کو چاروں ایلیمنٹس کو، عبادات، معاملات، ظاہری اخلاق، باطنی اخلاق، ان کو تھوڑا سا جوڑ کے کریں کہ احیاء العلوم میں کیا ایسا ہی تھا جیسا غزالی صاحب فرما رہے ہیں، کہ میں نے فارسی میں عوام کی رائے کے پیش نظر سمجھانے کے لیے آسان لفظوں میں یہ کر دیا ہے. جی جی احیاء العلوم اور کیمیائے سعادت اور جو تیسری ان کی کتاب ہے منہاج العابدین، ان تینوں کا پیٹرن ایک دوسرے سے مختلف ہے. یہ جو کہا جاتا ہے کہ کیمیائے سعادت بیانی ہی احیاء العلوم کا خلاصہ ہے، یہ بات مجھے کچھ اتنی درست نہیں لگتی. ہاں جزوی طور پہ درست ضرور ہے، لیکن کلی طور پہ یہ درست نہیں، کیونکہ کیمیائے سعادت کا پیٹرن تھوڑا سا اور ہے. اس میں وہی گھاٹیوں وغیرہ کا ذکر ہے، اور اس کے جو چیپٹرز کی ترتیب ہے وہ مختلف ہے. لیکن اتنا ضرور اس لحاظ سے خلاصہ ہے کہ احیاء العلوم میں امام صاحب نے جو بزرگوں کے اقوال ہیں، احادیث ہیں، قرآنی آیات ہیں، وہ بہت زیادہ نقل کی ہیں. اور کیمیائے سعادت میں انہوں نے اس کا نچوڑ بیان کیا ان چیزوں کا، تو اس طرح سے حوالہ جات زیادہ نہیں دیے، اور انہوں نے احادیث کو اس طرح سے
نریٹ نہیں کیا کیمیائے سعادت میں، لیکن اس کی جو ترتیب ہے وہ تھوڑی مختلف ہے۔ اچھا بات ہے کہ پیغام ان کا وہی ہے کہ عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ، کہ جو ہے وہ کیا اس کو کہتے ہیں، عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ، کہ ان کو اپنے زمانے کے علماء سے یہی شکایت پیدا ہوئی اور یہی صحت مند تنقید انہوں نے کی اپنے ہم عصر پہ، ہم عصر علماء پہ۔ ان پہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں تھا کہ وہ اچھے نہیں تھے، وہ بھی بہت بڑے بڑے علماء تھے اور بہت اچھے اور جلیل قدر علماء تھے، لیکن ایک عالم دوسرے عالم کے بارے میں وہ ایک صحت مند تنقید کر سکتا ہے، جرا کر سکتا ہے اس پہ، عالم کا حق ہوتا ہے اور علماء کا آپس میں اختلاف ہو جاتا ہے، اس اختلاف میں ہم سب کا احترام کرنا چاہیے۔ تو انہوں نے جو ہے وہ اس بات کو پیش نظر رکھ کے انہوں نے کہا کہ نہیں، ہمیں جو ظاہری جو علوم ہیں ان سے نکل کے تو ہمیں اس کی جو باطنی پہلو ہیں ان کی جانب آنا چاہیے، اور انما الاعمال بالنیات جو کہ پہلی حدیث ہے بخاری میں بھی، مسلم میں بھی، ریاض الصالحین میں بھی، تو اس اور غالباً اربعین نووی میں بھی شاید یہی ہوگی پہلی، تو وہ جو حدیث ہے اس میں یہ ہے کہ ہم اپنی نیتوں کو بہتر کریں اور ہر عمل جو ہے وہ آخرت کو بنیاد بنا کے اور اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، اللہ تعالیٰ کو خوش رکھنے کے لیے کریں، اور تقوی کے تقاضوں کے مطابق عمل کریں، اور فتویٰ کے تقاضوں کے مطابق ہم رخصت لینا چھوڑیں، بلکہ اعلیٰ کردار پیدا کریں، اعلیٰ اخلاق پیدا کریں، درجہ احسان میں لے کے جائیں۔ یہ ان کی تینوں جو کتابیں ہیں ان کا نچوڑ یہی ایک بات ہے۔ تو اسی ایک بات کو ثابت کرنے کے لیے وہ پھر سارا وہ ایک آیات کا سہارا لیتے ہیں، احادیث کو بیان کرتے ہیں، بزرگوں کے اقوال بیان کرتے ہیں، چیزوں کو وہ 4 میں ڈیوائیڈ کرتے ہیں، 10 میں ڈیوائیڈ کرتے ہیں، اور اس کے بعد وہ دلائل کے ساتھ اپنی بات کو ثابت کرتے ہیں کہ کس طرح سے باطنی علوم کا حاصل کرنا اہم ہے، اور کس طرح ہمیں اعمال کی جو بنیاد ہے وہ عشق پر رکھنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کی محبت پر رکھنی چاہیے، تاکہ یہ چیزیں صرف ہمیں دنیا کی زندگی میں نہ کام آئیں، بلکہ آخرت کی زندگی میں بھی اس کا ہمیں فائدہ ہو۔ جی پروفیسر۔ جی ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے بات کو بہت آسان کر دیا۔ وہ انگریزی والے ایک صاحب سے بات ہو رہی تھی تو انہوں نے کہا ہے کہ جی کیمیائے سعادت کہ یہ بریف کمپیکٹ ہے اور 40 اسٹیپس ٹو اچیو نوسس، جس کو GNOSIS، ہم نوسس کو عرفان کہتے ہیں، ایزوٹیرک اور باطنی علم جو ہو گیا، جس طرح اول والآخر والظاہر والباطن، تو اول و آخر و ظاہر و باطن اس 4 پہ فوکس ہے۔ تو غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے چونکہ صوفیانہ ایک نوسس کا جو طریقہ کار ہے، علم سے آگے عرفان اور معرفت کی بات، چونکہ قلب اور روح کی بات ہو رہی تھی، تو آپ کی بات بالکل درست ہے۔ عیال علوم ظاہر ہے وہ ایک بڑے لارجر آڈینس کو عربک میں ڈیٹیل کے ساتھ قرآن و حدیث حوالوں کے ساتھ بات کی جا رہی ہے، یہاں پہ مختصر ترین انداز میں 40 سٹیپس بنا لیے، 4 ایلیمنٹس بنا لیے، 4 امپورٹنٹ پوائنٹس ٹو ایکسپلین کر دیا کہ یہ ضروری ہے، یعنی یاد رہ جائیں۔ ہم تکرار بار بار میں بھی کر رہا ہوں، ٹیچنگ میتھڈالوجی میں ہوتا ہے ایک بات کو بار بار ہم، یہ جدید سائنسی طریقہ بھی ہے کہ ایک بات کو ہم اشاروں سے، انگلیوں سے بار بار ٹپس پہ یاد ہو جائیں، 4 5 جیسے 5 اسلام کے بنیادی ارکان، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، ہم آسانی کے لیے کرتے ہیں۔ تو بڑے مزے کی بات اس نے کی تھی کہ یہ قربت اور ہمسائیگی پروردگار ہے نوسس، مطلب جس کو ہم کہتے ہیں کہ which will lead towards a state of eternal bliss، ہیپینس کہہ لیں، انر پیس کہہ لیں،
سائیکی کے سارے زبان کہ انسان کو ایک امن کی ضرورت ہے، سلام کی ضرورت ہے، اسلام کی ضرورت ہے، سلامتی کی ضرورت ہے، خوشی کی ضرورت ہے، لیکن اٹرنل بلس جو ہے یہ آخری ابدی سعادت تو قیامت والے دن کی کامیابی کو کہہ رہے ہیں. اخروی زندگی کے دنیا کی زندگی کا جائزہ لے اور آخرت کو ترجیح دے، معاملات میں اللہ کو ترجیح دے، اللہ کی وجہ سے معاملہ کر، جس میں بھی کرنا ہے، نیکی کرنی ہے، صدقہ کرنا ہے، انفاق کرنا ہے. جس طرح سورہ بقرہ میں دیکھیں ہم تو بار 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 مضامین جو بیان ہوئے ہیں اس میں کتاب کی اہمیت کا یقین دلا کے مومن منافق کافر کے فرق بتایا گیا ہے. پھر انفاق فی سبیل اللہ، پھر جہاد پہلی مرتبہ، یہ مدنی سورہ ہے بقرہ، اور اس میں کہا گیا بیان ہی کہ وہ جو ترتیب ہے کہ انفاق کرو انفاق کرو انفاق، تو علم کا بھی انفاق ہے. جو باتیں غزالی نے ہم تک پہنچائی اور جو ہم آگے پھیلا رہے ہیں، آپس میں مکالمہ کر رہے بے ہیں، شک بے یہی شک. آخر میں جو انگریزی والے صاحب نے باتیں کی میں نے وہ لکھ لی. تو وہ کہتے ٹو ایلیمینیٹ ڈارکنیس یو ول گیٹ ڈیوائن لائٹس. اب بڑے مزے کی بات میں نے اس کو کہا کہ یہ تو نور والے ہو گئے، ظلمات والے شیطان اور نور والے روشنی والے ہدایت والے علم والے، عقل والے دل والے. عقل والے جو رہنمائی، جس کو یہ چراغ راہ ہے، یہ نور چراغ راہ ہے، منزل نہیں ہے، دل منزل ہے، روح منزل ہے. تو یہی بات غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے جب 40 سٹیپ بائی سٹیپ گائیڈ مرتب کی تو وہ فرماتے ہیں خود اس کا کہ سب کی ہستی جو ہے اللہ کے نور کے پرچھائیوں کی مانند ہے. اس کو پرشین کا جو ترجمہ پرچھائی کیا گیا وہ بڑا مزے کا ہے. یہ سعید نقشبندی صاحب کی میں بات کر ترجمہ اس میں الفاظ ہیں. کہتے کیوں جو ہے ہستی روح کی پیدا کی گئی ہے انسان کی، تو روح کی طرف توجہ تو کر نا. کیوں؟ کہتے یہ ازلی اگر نہیں تو ابدی تو ہے نا، ہمیشہ رہنا ہے، آگے کیا بھگتے گا تو یا نہیں کے بریکٹ میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں. یہ وجود ظاہری آپ کا مٹی کا ہے، غزالی فرماتے ہیں تمہید کے اندر، مگر روح نور ہے، حقیقت رب کو جان سکتی ہے اور حقیقت ربانی سے اس کا مکالمہ ہوا تھا اور اللہ نے اس کو پہلے بتایا تھا اور اس نے جواب دیا تھا. یعنی باقی صوفیاء نے جو کہا ہے میں اس میں ایڈ کر رہا ہوں ان کی اختصار کے اندر. یعنی کوئی ایسا درویش صوفی جو کتابیں میں نے پڑھی ہیں، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی، معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی، ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ کی، یہ ساری کی ساری جب ہم جوڑتے ہیں ان کو کمپیکٹ فارم میں تو رومی کے ہاں ہو، سادی کے ہاں ہو، یہی تماثیل نظر آتی ہیں جو کیمیائے سعادت میں بیان ہوں، تمثیلی انداز. یہی علامہ اقبال کے اسرار خودی میں تمثیلی بیان موجود ہے. بڑے مزے کی بات ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ جبلت کے جو یعنی کہ ہے آپ کے انسٹنکٹیو لیول ہے، اس سے روحانی اور عرفانی درجے کو تو آگے بڑھ. یعنی جسمانی جو تقاضے ہیں ان سے روحانی تقاضوں کو ترجیح دے، اس کو پورا کرتے ہوئے اعتدال کے ساتھ جو کہ اللہ تعالیٰ نے ہدایات دی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہیں، ان کے یاران نے دی ہیں، ان کے اہل بیت نے دی، اور انہی کا تذکرہ وہ پہلے بھی درود السلام میں حمد و ثنا کے بعد کر بھی چکے. اور کہتے ہیں خواہش غصے سے، جو آپ کی خواہش غصے والی غضب والی ہے، یہ ضرورت ہے قوموں کی بقا کے لیے، وہاں چاہیے لڑنے کے لیے، جہاد کے لیے، میدان کارزار کے لیے، مگر عملی زندگی میں اس سے نجات حاصل کر کے ان کو قیدی بنا لے، غضب کو، خواہش کو، غصے کو، اور پھر کیا ہو، بادشاہ بن جائے ان کا. یہی بات علامہ اقبال اسرار خودی میں کرتے ہیں کہ اس بے لگام گھوڑے کو قابو کر، اس اونٹ کو قابو کر اور پھر تو سوار بن جائے اس کا، یعنی بادشاہی ہوا نا. اور غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے کیمیائے سعادت میں دل کو اس سلطنت کے ارکان کا بادشاہ بتایا ہے. یعنی جس طرح حکومت کے ریاست کے محکمے ہوتے ہیں، اسٹیٹ کے ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں، کہ یہ بادشاہ اور عقل وزیر اعظم، اور یہ نور روشنی دیکھنے کی سننے کی سارے اجزاء جو ہے باقی یہ ڈپارٹمنٹس کا درجہ رکھتے ہیں. اور اس طرح سلطنت چلتی، کو گڑبڑ کرے نا تو پھر لازم ہے کہ کون سا عقل کی روشنی میں شیطان کو جانچو اور شیطانی چال کو بھانپو اور اس کے خلاف بادشاہ کو رپورٹ کرو اور اس کو
करार वाकई सजा मिले ताकि काबू में रहे, यानी काबू में रखने का एक स्टेट डिसिप्लिन जिसको गुड गवर्नेंस कहते हैं, दिल के जरिए गुड गवर्नर बन जाओ अपनी जात के। ये मार्फत में कि कहते हैं तुम मलकूती सिफात को जब फरिश्तों वाली सिफात को पाओगे तुम बंदगी के काबिल हो जाओगे। ये है एहसानी मर्तबा कि उस तरह देखना कि फरिश्ते देख भी रहे हैं कि वो बातें कर रहा है और वो बातें कर रहे हैं, कि वो भी देख रहा है, उन्हें ये भी एहसास है और वो भी देख रहे हैं। ये वाला जो मलकूती सिफात है, इस पे गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने बंदगी यूसुफी मजलिस से दुआ हमारी होती है हर हफ्ते, उस 1 घंटे में आखिरी फोकल पॉइंट ही ये है कि उसकी बंदगी के लिए उसका इल्म होना जरूरी है, उसके इल्म के लिए उसका कुरान पढ़ा जाना जरूरी है, और उसके लिए लिमिटेड सर्ट उसको मुरीदों को बताया भी जाता है, 1 सफ़ा पढ़ लो, 1 पेज पढ़ लो, ज्यादा पढ़ना तो बेहतर है, सूरह नहीं पढ़ सकते तो 1 पेज कम से कम डेली उस पर गौर करो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा क्या है। वो कहता है ना कि नमाज मेरे लिए और रोजा मेरे लिए, कहते हैं जी तुम ख्वाहिशें बेशुमार करते हो कि या अल्लाह ये भी दे दे वो भी दे दे, जैसे सरकार शाह मोहम्मद यूसुफी मदद अली जो है बाबा साहब कहते हैं कि ये भी दे दे वो भी, सारी ख्वाहिशें हैं। तू खुद क्या करता है उसके लिए? मांगने से पहले वो मुंह तो बनाओ ना उसके सामने पेश होने की, कारकर्दगी रिपोर्ट लेके जाओ कि अल्लाह ये तो मैं बस टूटे फूटे अमल है उनको कर दे। तो ये कहते हैं मलकूती सिफात पैदा करो। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह उस दौर में 1111 ईस्वी में दुनिया से जाने से पहले आखिरी जो जखीरा में देखे गए alchemy of chemistry of this happiness to find this eternal bliss, इस तक पहुंचने के लिए डेस्टिनेशन के लिए एक्चुअली वो कहते थे सादत दारैन जो लफ्ज बोला जाता है, दोनों जहानों की सादत हासिल करो, मर्तबा आनर मुशर्रफ हो जाओ, शर्फ हासिल कर लो, आनर हासिल कर लो। इसी में खुशी है, इंसान की कामयाबी बंदगी में है, क्योंकि यही तवज्जो उन्होंने दिलाई है कि पैदा जिन्होंने इसको अपनी इबादत के लिए किया है, मुकल्लफ बनाया है। ये कमाल मर्तबा है कि मलकूती सिफात के साथ उस आलम में तुम रूह तुम्हें तुम्हारी साथ मलक के मलाइक के पैदा की गई थी। मलकूती सिफात का हामिल होना ही रूह का असल मुकाम है, वरना ये दुनिया जिसमें पैदा किया गया ये दारुल इम्तिहान है। और ये कहते हैं कि ये ज़राअत है, हम आगे चल के कहते हैं कि तफसील से बयान करेंगे। अच्छा मजे की बात है, मैंने कहा आगे चल के यही बात की होगी, अब दुनिया मजरातुल आखिरा, दुनिया एक खेती है जो बोओगे एक बार सुभान अल्लाह को वहां दरख्त उगता है। ये ज़राअत है जो मोमिन को दी गई है, मुस्लिम को दी गई है। अल्लाह के लिए पढ़ोगे तो वहां जन्नतें तुम्हारी खुद ही बसेंगी। और अल्लामा भी फरमाते हैं कि उधर वो शेरों में कि मुख्तसर उसको करते हैं नसर में कि वो कहा कि जन्नत में तो कुछ भी नहीं है। वो कहा फरिश्ते ने कहा, अल्लामा फरमाते हैं, ने कहा ये इंसान अपने अमल खुद ही लेके अपनी जन्नत और जन्नत बनाते हैं, ये खुद अपने लिए करतूत जो करते हैं या अच्छे अमाल करते हैं, ये जन्नत या जन्नत में वही नजर आता है, फिटिंग्स इंटरनल इंटीरियर खुद लेके आते हैं। तो यहाँ पे जो मलकूती सिफात की बात की है गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने, वो जमाल परवरदिगार की बात कर रहे हैं। कहते हैं हजरत इलाहिया हासिल कर लो, हजरत इलाह में पेश हो जाओ। डॉक्टर साहब यही एहसान है ना, यही नमाज में है, यही एहसान है। तो उस पर तवज्जो, कहते हैं हाजरत और हुजूरी इलाहिया हुब्बे इलाही से होती है, मोहब्बत इलाही से होती है। दीदार इलाही का शौक और मोहब्बत पैदा करो ना अपने अंदर, फिर आपकी दीद बहिश्त बन जाएगी, आपका देखना जन्नत बन जाएगा। यानी तुम अपनी निगाहों से जन्नत के नजारे दुनिया में भी कर लोगे और आखिरत में तो करोगे इंशाअल्लाह। ये इसकी तरह क्या, अच्छा इसको इन बातों को फौरन बात कहते हैं यही तो वो केमिस्ट्री है ना, वो यही तो फने कीमियागरी है जो मैं तुम्हें बताना चाहता हूं कि सोने और तांबे में फर्क क्या है। बजाहिर तो दोनों जर्द रंग के हैं, दोनों कसाफत रखते हैं, भारीपन रखते हैं, सब कुछ है, मगर दौलत दुनिया के मुकाबले में सादत अबदी सोना है। ये जिससे बनता है हम उसकी बात कर रहे हैं, उसको हम कीमिया सादत कह रहे हैं। मलाइका की नफासत तक पहुंच जाओ और अपनी बहीमियत यानी डंगरपान जो है हमारा जानवरों वाला, इसकी कसाफत से अगर निजात मिल जाए, और इसके लिए करना पड़ेगी मशक्कत, पड़ती है इसमें मेहनत ज्यादा ज्यादा, मतलब मुश्किल के बगैर आसानी नहीं है। फ़इन्ना मअल उसरि युसरा, इन्ना मअल उसरि युसरा, 2 बार बातें आई हैं। अब हर तंगी के साथ आसानी है,
इस तंगी से गुजरोगे तो वहां, यहाँ गर्म और सर्द के साथ वजू करोगे, क़यामत के दिन पेशानियां चमकेंगी, अल्लाह चमकाएगा, नूर वाले बनाएगा वजू से। और वजू के बाद जो करते हो उससे तो मजीद उस पे सोने पे सुहागा। ये वो केमिस्ट्री है, ये अल्केमी है इटर्नल ब्लिस की, हैप्पीनेस की, सादत की, कि जन्नतों को पाने के लिए अब अच्छा ये है प्रोसेस जो वो बता रहे हैं। बहीमियत, जानवरपन इस वजूद का हिस्सा है, ये ना होता तो हम औलाद कैसे पैदा करते। अच्छा, चाहे तो बंदा तो पूरी दुनिया की आबादी जितना एक ही मादे से एक ही बार के पूरी दुनिया पैदा कर ले, इतने करोड़ों की तादाद में, वो स्पर्मेटिक लाइफ जो है, मगर कामयाब एक होता है जो मशक्कत करके आगे बढ़ता है, जो एग को पा लेता है, जिसको फिर अल्लाह ताला कहते हैं। और हुजूर अकरम ने आगाह फरमाया, हदीस में भी है, कुरान में भी अल्फाज है और हदीस में भी। हदीस में जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है उसमें कि ये 40 दिन जो पहली हालत होती है वो नुतफे की, फिर 40 दिन वो अलका, फिर मोदगा, अब 120 दिन के बाद फरिश्ता आता है, वहां फिर ये लफ्ज आते हैं, सईद ये शकी होने का इंदराज करता है, उसके रिस्क का, उसके अमल का, ये मामलात हम इसको डिटेल से अगली बार करेंगे, अभी वो डिटेल ये वाली रह जाएंगी। ये सारा करके चिप लगा के फिर फरिश्ता रूह फूंक देता है माँ के पेट के अंदर, जो रहम मादर के अंदर, अल्लाह के इल्म की बुनियाद पे कि ये क्या होगा एंड इसका। अब यहाँ पे देख लें तो ये हुई ना केमिस्ट्री, कि खिलकत का जो जाहिरी वजूद के तकाजे हैं, इसमें शहावत का होना भी जरूरी था ताकि सिलसिला बनी आदम जारी रहे। ये एक मतलब कैरियर है, एक कैरेज है, एक पुलर है, एक पुशर है, और यही आगे को मामला चलते हैं, और इसी से दुनिया के अंदर निजाम हस्ती चल रहा है, और इसी में से कोई पैदा होते हैं, शहीद रूह हैं और शकी रूह हैं। शेख अकबर इब्न अरबी रहमतुल्लाह अलैह शहादत और शकावत पे ही पूरी की पूरी हिकमत का बुनियाद है। और ये हिकमत आई कौन सी, मजे की बात है, वहां भी बुजुर्ग यही बात करते हैं, ये बुजुर्ग भी वही बात करते हैं, सब बुजुर्ग है तो बुजुर्गों ने एक ही बात की है, यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा। हिकमत ये है कि सादत को पाले इंसान, यतलू अलैहिम आयाती व युज़क्कीहिम में कि कोशिश करे ज़ाहिरी इबादत, जिस तरह गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने पहले दो बातें की हैं, मामलात के लिए इबादत को समझे, मामलात के लिए अल्लाह की नियत करे, सदका खैरात के लिए अल्लाह की नियत करे, और गुरूर और तकब्बर और किब्र और रज़ाइल अखलाक से बचे और अल्लाह के लिए एहसान करे। ये भी एहसान है, और अल्लाह कहता है हल जज़ाउल इहसान इल्लल इहसान, सूरह रहमान में। और यही बात इस्लाम, ईमान, एहसान में भी है। अल्लाह को देखने का शऊर, ऐसी इबादत करना, या उसका समी व बसीर होना, इसका यकीन हासिल कर लेना, इस पे ईमान हासिल कर लेना, इकरार बिल लिसान से तस्दीक बिल कल्ब तक पहुंच जाना, ये सादत की कीमिया है, ये केमिस्ट्री का फन है, ये है जिससे सोना पैदा होता है। वो बचपन में हम सुना करते थे, सोना बन सैया मला नाल, ये मियाँ वाली के जो अताउल्ला खान ईसा खेलवी, कि हमने चांदी तो बना ली लेकिन सोना अमलों से बनेगा, हमारा सोना, हमारी कीमिया का सोना अल्लाह के यहाँ मकबूलियत, इसके लिए वो खुलूस की बात करते हैं। इतात में खुलूस लेके नीयत अच्छी कर लो, मामलात में मखलूकात से इबादत का रुझान होगा तो इबादत की नीयत करोगे, फिर अल्लाह के कुर्ब को पाओगे और मजा आ जाएगा। कहते हैं ये कीमिया के अज्जा का बयान, हकीकत का बयान, ये कीमियाए सादत अजली है। ये गजाली के अपने अल्फाज का फारसी का तर्जुमा है। ये कीमिया के अज्जा का बयान, हकीकत कीमियाए जो है, कीमिया केमिस्ट्री जिसकी बात मैं करने लगा हूँ, केमिस्ट्री ऑफ हैप्पीनेस, इसकी बुनियाद सादत अजली है। ऐसी सादत हासिल कर तू, कीमिया सादत, इस फने कीमियागरी में, इस केमिस्ट्री के इल्म से तू बन न सोना, ताकि तांबे और सोने का फर्क वाजे हो जाए। असल कीमत हुस्न इंतखाब की सोने वाली तू पा ले। फिर कहते दौलत दुनिया से अपना हिस्सा जरूर ले, लेकिन मामलात में ये भी देख कि किसका हक क्या है, जो कुरान में सूरह बकरा का मैंने हवाला दिया, इन्फाक इन्फाक जिहाद, इन्फाक जिहाद, इन्फाक, ये जिहाद बिन नफ्स जिहाद अकबर इसलिए है, कमाया हुआ अल्लाह की राह में खर्च कर।
हजरत अबू बकर ने खर्च किया, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला ने खर्च किया, हजरत उस्मान गनी ने खर्च किया, हजरत अली ने खर्च किया, किसी ने जान दे दी हसनैन की तरह, और खुलफाए राशिदीन में से। तो ये शहादत गहे उल्फत में कदम रखना है। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना, ये शहादत गहे उल्फत में कदम रखना है। तो यहाँ पे हकीकी कीमिया फरमाते हैं, सादत अबदी हकीकी कीमिया इमाम गजाली फरमाते हैं। बाकी चीजों को अगर कीमिया कहूं मैं, यानी क्या दूसरे लफ्जों में कह रहे हैं, अगर केमिस्ट्री को मैं कीमिया कहूं तो ये मजाजी है, क्योंकि दुनिया में मादे का वजूद अबदी नहीं है, इसको फना है। आपकी रूह को फना नहीं है। ये मट्टी का वजूद मट्टी में जाएगा, रूह का मामला इसके साथ कनेक्शन बाल करके आखिरत में तो दूसरे पैटर्न में उठाया जाना है। तो रूह आप जिस नफ्स मुतमइन्ना को अगर लेके गए तो जन्नतें हैं, उसकी रजा जन्नत, वो खफा जहन्नम। तो कहते हैं खजाना रबूबियत, रब्बानी खजाना है क्या? मलाइका की जात, मलाइका की जात और अंबिया कराम के कुलूब, इनको खजाना रबूबियत दिया गया कि वो हम वक्त अल्लाह की तरफ रुजू रखते हैं। या अय्युहल मुरीद, ए इरादा करने वाले इंसान, या अय्युहल मुरीद, ये मैं इजाफा कर रहा हूँ उसके अंदर, क्योंकि बड़ा मुझे लगा, अच्छा लगा ये कि वो ऐसे अंदाज में कह रहे हैं खजाना रबूबियत, ये हकीकी कीमिया, ये रब्बानी खजाना, ये कंस जो मख्फी था मलाइका की जात और अंबिया कराम के कुलूब जमीन के अंदर, ये उनमें से हैं। ये जानते हैं कि अरकमर राखमीन 1.25 लाख अंबिया, आपने उसको 1,24,000 तकरीबन कहा। ये कीमियाए अजली को अपने दिल का सजावट का सामान बनाते हैं। ये अपने दिल का खजाना बना लेते हैं, ये अपने कल्ब को चमका लेते हैं, ये अपने कल्ब को शीशा आईना बना लेते हैं, उसमें हक की बिल्कुल अक्स नजर आने लगता है। हमदो सनाए रब्बानी को इख्तियार करते हैं। ये अंबिया और रसूलों के तरीके पे चलते हैं, उनकी सुन्नतों को अपनाते हैं। अंबिया रसूल के जरिए आप लोग ऐसा कर सकते हैं। अंबिया रसूल के जरिए आप मलाइका वाली शानों को भी, उन खूबियों को पा सकते हैं, और बहीमियत जानवरों वाला पन, नंगरपन, इस पर काबू पा सकते हैं। इसके लिए चाहिए क्या? इसके लिए चाहिए तस्बीह, तहमीद, तकबीर, जिक्र रब्बानी। जैसे कि तीसरा कलमा देखें, सुबहान अल्लाह, ये तस्बीह है। वल्हम्दुलिल्लाह, तहमीद है, हमद बयान करना। इसी तरह आगे अल्लाह अकबर तकबीर है। तो मुख्तलिफ चीजें, हम तहलील है, ये सारे अरकान जिक्र के हैं, और कुरान जामे है। और मजे की बात है, नमाज में सारी चीजें शामिल है, नबवी दुआएं भी और कुरानी दुआएं भी, नबवी बातें भी, नबवी हिदायत भी शामिल है, और अल्लाह ताला का कलाम जो कल्ब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, कल्ब अतहर पे नाजिल हुआ। हम फिर वो बात दोहराएंगे, जो गारे हिरा की गैरियत है, ये अपने कल्ब में देखो कि ये वजूद भी तो गार ही की मानंद है ना हमारे लिए। यही तो कह रहे, यही तो घाटियां इससे निकलना है। तो हकीकी अबदी दायमी जिंदगी और जन्नत, उसके लिए हमने अगर अगर आगे बढ़ना है, हमने उसके लिए कुछ चीजों का इंतखाब करना होगा। उसमें 10 चीजें जो है ना वो बुनियाद रखती हैं। तौबा करनी है, बिल्कुल। मैंने देखा तो जो कशफुल माजूब के चैप्टर्स को देखें, इसके देखें, और दीगर सूफिया कराम की किताबों को, सिर अल असरार को देखें, यही टॉपिक आपको हर जगह नजर आएंगे। एक्चुअली ये कुरान और सुन्नत के टॉपिक है। नंबर 1, तौबा इस्तगफार, यानी हम कहते हैं ना तौबा इस्तगफार, तौबा और इस्तगफार। नंबर 2, सब्र और शुक्र, अल्लाहुम्मा आइन्ना अला जिक्र का व शुक्र का व हुस्न इबादत, जो लफ्ज हैं उसमें से है। पहला तौबा, दूसरा सब्र शुक्र, तीसरा खौफ और रेजा, अल्लाह की उम्मीद भी हो कि वो रहम करेगा, खौफ भी हो कि हमारी गलत बातों से नाराज भी होता है। 3, दरवेशी और जोहद। 4 नंबर, दरवेशी और जोहद। तीसरा था खौफ और रजा, बीम और रजा, यानी उम्मीद भी हो और खौफ भी रहे। तकवा इसी का नाम है, गॉड कॉन्शियसनेस होनी चाहिए। नंबर 5 पे कहते हैं नीयत की इस्लाह करो, इखलास पैदा करो, सिद्क पैदा करो। नीयत, इखलास और सिद्क, सदाकत,
نمبر 6 پہ مراقبہ اور محاسبہ کرو، اپنی ذات کے رقیب بن جاؤ، اللہ تعالیٰ جس طرح الرقیب ہے، نظر رکھنے والا۔ مراقبہ و محاسبہ، جائزہ لیتے رہو۔ نمبر 7 تفکر کرو، غار ہرا میں حضور کیا کرتے تھے، کیا خوب فرمایا ہے ایک عربی کے امام نے، التفکر والاعتبار، غور و فکر، غور و فکر قدرت کی نشانیوں پہ، یہی کیمیا سعادت میں ساری باتیں دہرائی گئی۔ نمبر 7 تفکر کے بعد نمبر 8 توحید میں توکل، توکل نہیں ہے، توکل کا مسئلہ منہاج العابدین میں بھی یہی باتیں ہوئی ہیں، ہم پہلے ذکر کر چکے ہیں کہ توکل، اس پہ انشاءاللہ پھر کریں گے، ہر ٹاپک اس چیز کا متقاضی ہے، اس پہ الگ سے نشست ہو، انشاءاللہ اللہ نے توفیق دی تو ہم الگ سے کریں گے، مگر کیمیا سعادت خود پڑھیے دوستو عزیزو، یہ بہت ضروری ہے، ہم نے توجہ دلانی تھی دوسرا حصہ جو ہے آج اس میں۔ تو نمبر 9 پہ محبت و عشق الہی پہ اب آیا، والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو ہم نے پہلے پروگراموں میں بات کی تھی۔ اینڈ نمبر 10 اٹس امیزنگ، اٹس سرپرائزنگ، یہ وہ بات ہے، یہ ہے معرفت کی بات ہے۔ نمبر 10 موت کو یاد بھی کرو اور موت کے حال پہ غور بھی کرو، اس کے لیے کہا ہے نا جاؤ، اور جاؤ مزارات پہ دیکھو کہ کس کو کس حال میں مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے کس طرح شان عطا کی، کہیں تو ہر وقت قرآن و سنت کی بات ہو رہی ہے، کہیں تو ہر وقت درود و سلام کی لائنیں لگی ہوئی ہیں اور نمبر نہیں آتا، اور کہیں ویرانے ہیں بادشاہوں کے درباروں پہ، درباروں میں زندگی میں عہدہ تھا تو لوگوں کی لائنیں تھی، ہمیشہ کی زندگی میں نہیں ہے۔ تو دیکھیں نمبر 10 پہ نجات کے لیے جو چیز لے کے آئے موت، نمبر 10 موت، نمبر 1 توبہ، نمبر 2 صبر و شکر، خوف و رجا، درویشی و زہد، نیت، اخلاص، صدق، اس میں نیت کے اندر مراقبہ اور محاسبہ کرنا اپنی ذات کا، تفکر، توحید میں توکل، محبت و عشق الہی۔ لیکن نمبر 9 محبت و عشق الہی کے بعد الگ سے موت یاد کرنا۔ اب میں اگر اس پہ کیمیا سعادت کا نچوڑ نکالوں تو میں نمبر 10 پہ تل کا اشرۃ کاملۃ اس کی بات کروں تو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ فرمایا ہے کہ زندگی پہ غور نہیں کر سکتے تو موت پہ غور کرو۔ کیا لے کے جاتے ہو قبر میں اپنے پاس، اپنے ساتھ؟ کتنے موبائل ہوتے ہیں، کتنی وائی فائی ہوتی، ماں کے شکم سے نکلے تو قبر کی مثال دیکھ لو، وہی پیٹ ہے، اوپر قبر کا مٹی، وہی وجود کی محدود حرکت کی جگہ بظاہر، یہ اللہ حال بہتر جانتا ہے۔ اب یہ متشابہات ہیں جو اگلی زندگی ہم نہیں جانتے، حتیٰ کہ پھلوں کی مثال ہے تو ذائقے کی بنیاد پہ اللہ نے تشبیہ بنیاد میں چیزیں کہی ہیں کہ اس طرح ہے، حور و قصور کی مثال ہے، بہت ساری اور جنت کی چیزیں ہیں، جنت کے ہیرے جواہرات پتھروں کی مثال ہے جو دنیا کے ناموں کی طرح دی جاتی ہیں، عبقری، حسان اور ساری چیزیں، حور و قصور اور ان کی آنکھوں کا بیان اور سورہ رحمان میں چیزیں، اللہ کی یہ متشابہ چیزیں ہم دنیا میں مشابہت دی گئی ہے، کبھی بھی تشابہ کا مطلب ایک جیسا، تشبیہ کا مطلب ایک جیسا نہیں ہوتا، جس طرح ماں بیٹے کو کہتی ہے، وہ مجھے پھر یاد آ گئی کزن کی، جی آپ نے بہت مشکل باتیں کی ہیں، مطلب آپ نے اپنے بیٹے یا بیٹی کو کہا میری بیٹی یا بیٹا چاند کی طرح ہے، یہ تشبیہ ہے۔ اللہ تعالیٰ تشبیہی طور پہ کہتا ہے، جیسے یہ چیز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا، جیسے یہ پھل ایسا نہیں ہوگا، نہ ایسے آج آپ ہے جس پہ جنس اور بہیمیت ہے، جنت میں یہ ہوگی نہیں، یہ مٹی کا اور گوشت پوست کا نطفہ اللہ کا مضغہ والا چکر نہیں ہوگا، وہ جو 120 دن کے بعد سسٹم آیا ہے نا، اس کے ساتھ ہمارے نفس کی معرفت اور شعور اور معرفت کی باتیں ساتھ جائیں گی، باتیں جس میں عمل ہوگا، عمل کی باتیں۔ اللہ تعالی ہمیں، مجھے خاص طور پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اخلاص کی دولت عطا فرمائے، توبہ کی توفیق دے، موت کی حقیقت کو سامنے اور حق بات پہنچانے کی توفیق دے۔ اگر یہ باتیں ہو گئی تو یہی کامیابی ہے۔ میں ڈاکٹر صاحب کے حوالے کرنے سے پہلے میں ضروری سمجھتا ہوں کہ کچھ ہمارے دوست احباب بیان کر رہے تھے کہ جی مطلب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کہ صوفیاء کرام کون سی تسبیح اور دعاؤں پہ زور دیتے ہیں، تو میں نے اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں لیکن میں نے ایک نچوڑ نکالا ہے، مطلب جس سائل نے سوال کیا اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے
मतलब सामने वाले की ज़ाहिर है उसकी ज़रूरत भी सामने रखी जाती है, मशवरा दिया जाता है, हदीस में भी ऐसा ही है। लेकिन हम अख़ज़ कर लेते हैं कि उस सहाबी को कहा है, तो क्या पर्सनली एक वजह से कहा है और उसका बयान आज तक हदीस में हम तक पहुँचा, तो क्या एक ही वजह से, या हम भी करें तो हमें भी फ़ायदा हो सकता है। हम एज लेते हैं, कभी-कभी फ़ायदा लेते हैं कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है तो हमें ज़रूर फ़ायदा होगा। तो अल्लाह इस नीयत के बदले कि मेरे महबूब की इताअत के ज़िम्न में हर बात को इताअत में ले रहा है, छोटी-छोटी बात को भी अहमियत दे रहा है, सुन्नत को। क्या पता ऐसी सुन्नत आ जाए जिससे 100 शहीदों का सवाब मिल जाए, ज़िंदा हो जाए सुन्नत। तो मैंने ज़रूरी समझा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशुमार दुआएँ हैं। एक दुआ को तो कभी मत भूलें, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। निचोड़ निकालें तो सारी दुआओं में हुज़ूर जितनी तवील दुआएँ फरमाते थे, उनके इब्तिदा में, दरमियान में, आखिर में, ये दुआ बार-बार तकरार के साथ होती थी। इससे ये कुरान में भी है। कुछ लोग कहते हैं हमें सिर्फ दुनिया ही दे दे, गए। कुछ कहते हैं सिर्फ नो, बैलेंस सिखाया। और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने तो बड़े मज़े की बात की, उन्होंने कहा ये तो अच्छी बीवी चाहिए तो ये दुआ करो। हमने इब्तिदाई दौर में नहीं की थी तो फिर ज़ाहिर मसाइल तो होते हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट दुआ इसके बाद आफियत का हुज़ूर ने फरमाया है, अफ़्व आफियत, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुकल अफ़्व वल आफिया। अफ़्व आफियत मिल गई तो सब कुछ मिल गया। एक दुआ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर के बाद ज़रूर पहली दुआ होती थी। टॉप, दिन का आगाज़ पहली दुआ, पहली क्या है? अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यबन व अमलन मुतक़ब्बला। अच्छा, कोई दोस्त लिखना चाहते तो आसान लिखा करें, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़ि। तोड़ के पढ़ लें, अल्लाह ताला अपनी ज़ुबान में पढ़ लें, समझ जाओगे, अल्लाह मैं तुझसे इल्म नाफ़ि माँगता हूँ, रिज़्क़ तय्यब माँगता हूँ, व रिज़्क़न तय्यबन, रिज़्क़न तय्यबन वाओ के साथ मिलाने के लिए। आप तोड़ लीजिए या वक़फ़ा कर लीजिए, व रिज़्क़न तय्यबा, रिज़्क़ तय्यब की दुआ। ऐ अल्लाह, मैं तुझसे सवाल करता हूँ जैसे मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अपनी ज़ुबान में करें तो हवाला उधर का सरकार का दिया करें, और अमलन मुतक़ब्बला। अच्छा, मज़े की बात है कि जितना गौर करें, ये वो पहली दुआ है जो मेरा ख़्याल है कि हर वक़्त की, हम वक़्त की दुआ। हमें इल्म नाफ़े चाहिए, यानी वो दुआ भी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसमें आ गई कि गैर नाफ़े नहीं चाहिए। रिज़्क़ तय्यब चाहिए, हराम नहीं चाहिए। जैसे दुस दुआ में कर्ज़ था तो हुज़ूर अकरम को ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बयान किया। कर्ज़ से निजात के लिए हज़रत अली के हवाले से आप वो मशहूर है, अल्लाहुम्मा अक्फ़िनी बिहलालिका अन हरामिका व अग़निनी बिफ़ज़लिका अम्मन सिवाक। अल्लाहुम्मा अक्फ़िनी बिहलालिका अन हरामिका व अग़निनी बिफ़ज़लिका अम्मन सिवाक। कि अल्लाह गनी कर दे, किफ़ायत करे हलाल से, और गनी कर दे इसके सिवा से, तो अल्लाह तैयब दे। वुज़ू की दुआ जो है, मज़े की बात है, यही अल्फ़ाज़, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यबन व अमलन मुतक़ब्बला। वुज़ू में भी यही अल्फ़ाज़ को देखें तो बड़ा आसान है। अक्सर माएँ-बहनें, बेटियाँ, उनकी तवज्जो जो होती है ना, वो घर के अंदर, घर में वुसअत नहीं है। ये मज़े की बात है, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात की है, जो माँओं, बहनों, बेटियाँ अगर घर में ये लिख के किचन में लगा लें, और है, इसको कहते हैं जी, ये वुज़ू की दुआ मशहूर है। लेकिन ये सिर्फ वुज़ू की नहीं है, हमारा वुज़ू हर वक़्त होना चाहिए बातिनी रूहानी, जिस तरह की मियाँ सआदत में कहा आपने, इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह रसूल की बातों को हम तक पेश किया है। तो अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ंबी, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ंबी, अल्लाह मेरे गुनाह माफ़ कर, व वासिअ, और वुसअत अता कर, व वासिअ ली फ़ी दारी, अल्लाह मेरे लिए मेरे घर में वुसअत अता कर दे, व बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी, जो भी थोड़ा बहुत ज़्यादा है, जितना अल्लाह तूने दिया है, जो भी मेरा रिज़्क है, व बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी, जितना भी है उसमें बरकत हो जाए, तो कहते हैं टका भी करोड़ों रुपए के बराबर बरकत में हो जाता है। अब इनको जैसे आप मर्ज़ी चाहें इस्तेमाल करें। एक चीज़ का बयान बहुत इन सब से आम है, जिसकी बुनियाद में कीमिया साहब ने पहली तौबा का था कि आपने मुख्तलिफ जो दोस्त अहबाब हैं, मैं उसकी तरफ इशारा कर रहा हूँ। कहते हैं जी कि हमें एहसास होता है कि हम मतलब नापाक हो गए, गुनाहों में लथड़ गए, ये हो गया, वो हो गया। मुझे आसान नुस्खा जो लगा वो बहुत, वो मतलब
شاہ محمود یوسفی مدد علی کے حوالے سے ہے کہ سارا دن کھاؤ پیو اور ایک سجدہ کرو اللہ کو رات کی تنہائی میں. تو وہی چیز مختلف روایات سبوحن قدوسن ربنا رب الملائکۃ وروح یہ بھی آتا ہے سجدے میں 3 بار کہہ دیں. لیکن مجھے جو آسان لگی ہے مختلف الفاظ کے ساتھ آپ کو یاد رہ جائے گا تو ہم بعد میں تکرار بھی کرتے رہیں گے. سجدے میں جائیے 10 بار اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر 10 بار کہہ کے اسی سجدے میں رب اغفر لی اے میرے رب اے میرے مولا معاف کر دے. مغفرت مانگنے ہیں سجدے میں جھکا کے اپنے آپ کو رب اغفر لی رب اغفر لی رب اغفر لی 3 دفعہ. میں اس کو ایڈ کرتا ہوں دوسری روایت میں جو ہے اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی اس کو آپ بولتے ہیں رب اغفر لی یا اللہم اغفر لی. میں دونوں 3 دن ہمیں کیا ہم نے تو معافی مانگنی ہے سوری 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 ہاتھ باندھ کے بھی سوری کان پکڑ کے بھی سوری. ہم تو اللہ کے آگے جھک کر یہ کام کر لیتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس کے بعد احساس وہ رہنا نہیں چاہیے. تو 70 بار والا معاملہ بھی ہو جاتا ہے 2 فالتو یا 5 فرض اور بیچ میں سنتوں میں سجدے میں جا کے قرآن کی بھی تلاوت کے رہتے ہیں 2 سارے سجدے بیچ میں ہو جائیں گے 10 بار اللہ اکبر کے ساتھ. یہ مختلف روایات مختلف طریق اور تسلسل کے ساتھ آ رہا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جو کیمیا سعادت کے حوالے سے یقیناً فائدہ مند ہوگی کہ اللہ ہمیں اس رخ تک لے کے جائے جس کے لیے ہم اتنی باتیں کر رہے ہیں. اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے معرفت کی باتیں عمل کا ذریعہ بنے علم نافع کا ذریعہ بنے. تو ڈاکٹر صاحب آپ اس کو اپنے انداز سے جو میں نے دعاؤں کا تذکرہ کیا آپ کوئی اضافہ بھی فرما دیجیے دوست احباب ماؤں بہنوں بیٹیوں کے لیے. جزاک اللہ خیر جی. بہت بہت ہی عمدہ آپ کا بیان تھا آج. اور بس مجھے تو ایک ہی دعا آتی کہ یا اللہ مجھے ہمیں ایسا بنا دے کہ تجھے پسند آ جائے. بس اسی دعا کے ساتھ ہم جو ہے وہ اپنے سامعین سے ناظرین سے اجازت چاہتے ہیں. انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.